قدرتی آفات کے سامنے انتظامات بے بس ہو جاتے ہیں۔ جالاباری کی تباہ کاری نے امان اللہان ہل ویو کو بھی تس نس کر دیا۔ سلاطین شادی ہال جن کی انقریب اوپننگ تھی اور بکنگ کا سلسلہ بھی جاری تھا، ان کی چت اڑ گئی ہے، جن سے نہ صرف لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے بلکہ یہ منفرد دلکش اور دل فریب منصوبہ عارضی طور پر تعطل کا شکار ہوا ہے۔ تاہم منصوبے کے اونر مبارک تاج تکمیل کے لیے پرعزم اور کمیٹڈ ہے۔ امان اللہان ہل ویو شادی ہال، پبلک پارک، ہوٹل، میگا مارٹ اور زندگی کے دیگر آسائشوں سے لیس ہوگا۔ اہلیان کاٹلنگ اس منصوبے کے تکمیل کے لیے انتہائی ایکسائٹڈ ہے اور امید رکھتے ہیں کہ اس پرفضا مقام پر وہ زندگی کے رانائیوں سے لطف اندوز ہوں گے۔ زول راغلی ہو کم گلے راغلی ہو پاگے کہ زنگ پکلی پا علاقہ کے ڈیر غٹ نقصانوں نے شوی دی زنگ اترا ہوں بارک تاج سے او اونگا دا یو پکنک پارک جوڑو، یو ہوٹل میں جوڑو، یو شادی خال میں جوڑو چپاگے کے بیگا ددے چھت مرا پری ہوتے دے ڈیر غٹ نقصان شوی دی۔ باقی دوں گا ردے افتتاح کولا نزد افتتاح مکولا او پدے کے چکم دے دو دونوں اڈرون مغستری شوی ہوں، نو دا نقصان ډیر غټ نقصان را پیښ شو، 40-50 لاکھ روپے نقصان د دې وشو۔ دا هم د عوامو د پکنیک لپاره یو زیم جوړو او د عوامو د سہولت لپاره مو زیم یو جوړو، نو د حکومت نم دا غوښتنه کوو چې کوم نقصانات دغه تاثیر کاټلن کې وشو دا نیمګړتیا پوره کړي او د عوامو د پکنیک ځای بحال پاتې شي۔